کچھ آتا نہیں نظر جانور
لیکن ان انسانوں سے کتنا بہتر تھا کہ جب سکینہ در خیمہ پر آئے ہیں تو زلزلان سکینہ کے لیے اپنے قدموں کو توڑ لیا اور گھٹنوں کو دیکھ کے سکینہ کو بوسا دیا ہے. سماعت کریں گے بیت قیامت کا تصور آج Oh, yeah.
I'm